मुल्क भर में जहाँ पे अच्छी बात यह है कि कोविड के केसेस उसकी रेट जो है वो कम होती हमें दिखाई दे रही है, दूसरी जानिब पंजाब और लाहौर में डेंगू जो है वो पंजे गाड़ रहा है। ख़ास तौर पे लाहौर वाले जो हैं वो एहतियात करें, मच्छर को हल्का ना लें, क्योंकि एक मच्छर आपको डेंगू करवा सकता है। शहर के मुताबिक घरों से डेंगू लार्वा मिल भी चुका है। इसीलिए तो सूबाई वज़ीर सेहत या डॉक्टर यास्मीन राशिद खबरदार कर रही हैं बार बार कि आइंदा 3 हफ्ते बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। लाहौर में मज़ीद 124 और दीगर जो शहर है वहाँ पर 62 मरीज़ जो हैं गुज़श्ता रोज़ अस्पताल पहुँचे हैं डेंगू से मुतासर होकर। गुज़श्ता चंद रोज़ के दौरान क्या दादो शुमार रहे हैं, डेंगू ने कितने लोगों को मुतासर किया है, कौन कौन सी ऐसी जगह हैं लाहौर या पंजाब के दीगर शहरों में जहाँ से डेंगू लार्वा मिला है। क्योंकि कहते ये हैं कि ये जो डेंगू लार्वा है या तो ये पैदा होता है साफ़ पानी में या फिर सुबह फजर और नमाज मगरिब के वक्त, यानी जब मगरिब का टाइम होता है तब ये आपको ज़्यादा हिट करता है। हमारे नुमाइंदे दानियल उमर हमें लाहौर से ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे बात करते हैं। दानियल, गुड मॉर्निंग। कहिएगा, लाहौर हमेशा से ऐसा रहा है कि जब भी डेंगू हमलावर होता है तब लाहौर में तादाद बहुत ज़्यादा होती है। पंजाब में अगर मैं बात करूं, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर सबसे ज़्यादा इफेक्ट होता है हर दफ़ा हर साल, तो ये गलत नहीं होगा। इस दफ़ा अभी तक अदाद शुमार क्या क्या है? जी बिल्कुल फैसल और महक, गुड मॉर्निंग सबसे पहले तो। लेकिन ख़बर कुछ इस तरह की है कि वो ख़बर इतनी गुड नहीं है, क्योंकि डेंगू के जो केसेस हैं उनमें खासा इजाफा देखने में आ रहा है। केसेस तो पंजाब भर से रिपोर्ट हो रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मुतासरा शहर है वो लाहौर है, जहाँ पर केसेस की जो तादाद है वो अब 2000 से तजावुज़ कर गई है। 24 घंटे के इदादो शुमार की अगर हम बात करें तो 146 केसेस जो है वो लाहौर से रिपोर्ट हुए हैं, और अब लाहौर में जो कुल केसेस की तादाद है वो 2033 तक जा पहुंची है। और ये ज़्यादा केसेस जो है वो पिछले एक माह के दौरान रिपोर्ट हुए हैं। 2033 में से जो 1900 से ज़ायद केसेस हैं वो रिपोर्ट हुए हैं पिछले एक माह के दौरान, यानी कि जो सितंबर गुजरा है उसके दौरान ये केसेस रिपोर्ट हुए हैं। और अगर हम पिछले जो 15 दिन हैं उनका तज्जिया करें तो तकरीबन 1600 से ज़ायद केसेस जो है वो रिपोर्ट हुए हैं। इसका मतलब ये है कि मैसिवली ग्रो कर रहा है डेंगू, और इस टाइम तकरीबन 76,000 लाहौर में ऐसे घर हैं जहां से डेंगू लार्वा मिल चुका है। और वो मिलने के बाद जो है वो ज़िला इंतज़ामिया की टीमें हैं वो इसको तल्फ भी कर रही हैं, लेकिन फिर भी अब डेंगू मच्छर जो है वो तो बन चुका है और मुख्तलिफ जगह पे जो है वो लोगों को मुतासर कर रहा है, डेंगू बुखार में मुब्तला कर रहा है। सबसे ज़्यादा जो लाहौर का मुतासरा इलाका है वो डिफेंस है, जहाँ से अब तक 946 केसेस जो है वो रिपोर्ट हो चुके हैं। बाकी सारा लाहौर एक तरफ है, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी एक तरफ है जहाँ पर केसेस जो है वो रिपोर्ट हुए हैं। और इसी पर सूबाई वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने भी ये बात बताई कि चूँकि नई कंस्ट्रक्शन हो रही हैं वहाँ पर पानी जो है वो साफ़ नहीं किया जाता, रेजिस्टेंस आती है, कभी कभी लोग जो है वो अपने घरों में दाखिल नहीं होने देते। जो डेंगू वर्कर्स हैं चेक करने आते हैं, डेंगू की टीमें हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो डेंगू लार्वा है वो अब डेंगू मच्छर में तब्दील हुआ है और केसेस में जो है वो खासा इजाफा देखने में आया है। 200 से ज़ायद ऐसे मरीज़ हैं जो कि तशवीशनाक हालत में लाहौर के सरकारी और निजी अस्पतालों में इस वक्त ज़ेर इलाज हैं, उनका इलाज चल रहा है। मुख्तलिफ जो अद्वियात हैं वो भी अस्पतालों को प्रोवाइड कर दी गई हैं। असल इशू इस साल इस वजह से आया क्योंकि पिछले साल डेंगू के सिर्फ 17 केसेस लाहौर में रिपोर्ट हुए थे, उससे पिछले साल 36 केसेस रिपोर्ट हुए थे, और अब 2000 से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो गए हैं। उसकी वजह ये है कि जो हेल्थ का डिपार्टमेंट के पूरे जो स्टाफ है जिसके अंदर इनके डेंगू के वर्कर्स बहुत सारे आते हैं, उन पे खासा प्रेशर रहा, क्योंकि कोविड की वैक्सीनेशन के अंदर, कोविड की टेस्टिंग के अंदर वो सारा अमला जो है वो काम करता रहा, और हेल्थ सेक्टर जो है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर के अंदर रहा इन पिछले कोरोना की वजह से। जो हमारे 2 साल गुजरे हैं इस वजह से, तो सरकार का कहना है कि ये एक बड़ी वजह बनी जिसकी वजह से जो डेंगू मच्छर है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ, उस पर बर वक्त जो है वो काबू नहीं पाया जा सका, और अब एक आउटब्रेक की किस्म दानियाल, ये तो जो चीज़ें हो गई ऑब्वियसली इसको हमें कंसिडरेशन में लेना चाहिए कि हमारा पूरा का पूरा हेल्थ सिस्टम, पूरा का पूरा हेल्थ डिपार्टमेंट कोरोना से लड़ने में मसरूफ़ था, इसलिए शायद डेंगू को मार्जिन मिल गया। व्हाट्स डन दैट्स डन, व्हाट्स नेक्स्ट? अब आगे क्या करने जा रही है पंजाब हुकूमत? क्या स्प्रे करने जा रहे हैं? लार्वा को तो या उसको हम तल्फ शायद इतना ना कर पाएँ, जो मच्छर बन चुका है उसके लिए स्प्रे वगैरह क्या किया जा रहा है, बताइए। अब
جو محکمہ صحت کی ٹیمیں ہیں انہوں نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر فیصل یہ تیاری کی ہے کہ جو گھر ہے جہاں سے ڈینگی لاروا ملتا ہے اس کے 200 میٹر کی ریڈیشن میں تمام گھروں کے اندر سپرے کیا جائے گا. پہلے جو سپرے کیے جاتے تھے, جو فاگنگ کی جاتی تھی, وہ کی جاتی تھی آؤٹ ڈور بھی, لیکن اس کے بعد ریسرچز میں سامنے آیا کہ اس کا کوئی خاصا فائدہ ہوتا نہیں ہے, جس کے بعد اب جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے, وہ صرف گھروں کے اندر کا جو حصہ ہوتا ہے وہاں پہ سپرے کرتے ہیں. اور زیادہ ایشو بھی جو انٹمالوجسٹ کہہ رہے ہیں وہ اب یہی آ رہا ہے کہ جو مچھر ہے وہ گھروں کے اندر ہے, باہر زیادہ آؤٹ ڈور مقامات سے بالکل. اور ڈانیل ہم نے دیکھا تھا کہ جب پنجاب میں اسپیشلی لاہور میں ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پھر ایک مہم چلائی جاتی ہے, ڈینگی مکاؤ مہم, اور گھروں کے دروازے نوک کر کے سپرے کا کہا جاتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے ترجمان انسداد ڈینگی پروگرام پنجاب اسد اسلم صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ہمارے رپورٹر بھی ابھی ہمیں اعداد و شمار بتا رہے تھے 71,000 گھروں سے ڈینگی لاروا ملنا یہ بہت زیادہ الارمنگ ہے. موجودہ سچویشن کو دیکھتے ہوئے آگے آنے والے دنوں میں جیسے ڈاکٹر یاسمین راشد بھی احتیاط کی اپیل کر رہی ہیں, یہ بتائے گا اعداد و شمار کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو سچویشن مزید کتنی الارمنگ ہو سکتی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس وقت اسپیشلائز ہیلتھ کیئر میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف پنجاب تقریباً پنجاب کے 24 ٹیچنگ ہاسپٹل میں انہوں نے ارینجمنٹ کی ہے ٹو اکوموڈیٹ ڈینگی پیشنٹ, کیونکہ اللہ شکر ہے کہ کووڈ کافی حد تک کم ہو گیا ہے اور لیکن اب ڈینگی نے سر اٹھا لیا ہے, تو اس لیے ارینجمنٹ کے حساب سے ٹو اکوموڈیٹ پیشنٹ ٹو پرووائڈ دم فری ٹریٹمنٹ پنجاب کے جو 24 ٹیچنگ ہاسپٹل ہیں ان میں بیڈس کا ارینجمنٹ کر دیا گیا ہے. اور اس وقت تقریباً 450 مریض ڈینگی کے داخل ہیں, جن میں 7-8 ہسپتال لاہور کے اور باقی 15 ہاسپٹل پنجاب کے دوسرے شہروں میں موجود ہیں. تو تقریباً 450 مریض اس وقت وہاں داخل ہیں اور انسٹرکشن باقاعدہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی تو دے دی گئی ہیں کہ اس کو ریمپ اپ کر دیا جائے, یعنی کہ بیڈ کی تعداد بڑھا دی جائے تاکہ اگر خدا نہ خواستہ اور تیزی سے بڑھتے ہیں پیشنٹ تو ہم ان کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس کے علاوہ لاہور کا جو ایکسپو سینٹر ہے جو پہلے کووڈ کے پیشنٹ کو انٹرٹین کر رہا تھا اس کو اب ہم نے کنورٹ کرنے کی تقریباً تیاریاں مکمل ہیں. ہمارا اسٹاف موجود ہے, ادویات ہر چیز, بیڈ وہاں پر تقریباً ماسکیٹو نیٹ بھی لگ گئے ہیں سارے بیڈ پر. تو 340 بیڈ کا جو ایکسپو سینٹر ہے اس کو بھی ہم نے کنورٹ کر دیا انٹو ڈینگی فیلڈ ہاسپٹل. تو اگر خدا نہ خواستہ اگر نوبت ایسی آتی ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں جو بیڈ ہم نے ایلوکیٹ کیے ہیں ڈینگی کے وہ فل ہو جاتے ہیں تو ہم فوراً یہ ڈینگی ہاسپٹل کو سٹارٹ کر دیں گے. اچھا سر یہ بتائیے گا ایکسپو سینٹر میں صحیح یہ بتائیے گا کہ جب اگر لاروا مل جاتا ہے تو نوٹس جاری ہوتے ہیں, ایف آئی آر درج ہوتی ہیں, گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں, یہ آپ عوام کی رہنمائی کے لیے بتا سکتے ہیں کہ قوانین کیا ہیں ڈینگی سے متعلق اور کیا سزائیں ہیں, کیا جرمانے ہیں؟ دیکھیں یہ تو باقاعدہ ڈینگی کا ایکٹ آرڈیننس بھی کیا نام اس کا ایکٹ ہے جو موجود ہے, اس کے مطابق اگر کسی گھر سے کسی دکان سے کسی ایون کے ہاسپٹل تک ہمارے وہ وزٹ ہوتے ہیں, اگر وہاں سے لاروا آتا ہے ڈیٹیکٹ ہوتا ہے تو باقاعدہ ایف آئی آر درج ہوتی ہے. پھر 3 to 6 منتھ تک قید کی سزا بھی اس میں لکھی ہوئی ہے ایکٹ میں. صحیح ٹھیک. اچھا سر ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی پنجاب خصوصاً لاہور میں ڈینگی زیادہ سر اٹھاتا ہے تو حکومت سخت سے سخت اقدامات کی طرف آتی ہے. تو ابھی موجودہ حکومت ڈینگی کنٹرول کرنے کے لیے جو اقدامات کریں, میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے چینل کے توسط سے آپ پلیز عوام کے سامنے رکھیں. دیکھیں 2 قسم کے انتظامات ہوتے ہیں. ایک تو پریونشن جو بیسیکلی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اور پرائمری سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کرتا ہے, اور دوسرا ہے مینجمنٹ آف دا پیشنٹ. جی اسپیشلائز ہیلتھ کیئر میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ذمہ جو ہے وہ مینجمنٹ آف دا پیشنٹ ہے. تو اس کے لیے سفیشینٹ نمبر آف بیڈس ایلوکیٹ کر دیے گئے ہیں سارے ٹیچنگ ہاسپٹل میں. فیلڈ ہاسپٹل جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ فیلڈ ہاسپٹل مکمل طور پر تیار ہے, کسی وقت بھی ہم 4 گھنٹے 6 گھنٹے کے نوٹس پر وہاں پر پیشنٹ داخل کر سکتے ہیں. پریونشن کے لیے باقاعدہ سپرے کیے جا رہی ہیں, جو سرویلنس کی جا رہی ہے. پرائمری سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جو ٹیمز ہیں وہ جگہ جگہ جا کے سرویلنس کر رہی ہیں, لاروا ڈیٹیکٹ کرنے کی پوری طرح کوشش کی جا رہی ہے. اور اگر کہیں سے لاروا ڈیٹیکٹ ہوتا ہے تو وہاں پر
اس وہاں پر جو کیمیکل ہے اس کو بھی اس کا بھی سپرے کیا جاتا ہے. تو دونوں ڈپارٹمنٹ مل کے اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ مل کے ہی اس کی پریونشن اور مینجمنٹ کے لیے کام کر رہی ہیں. اور ابھی تک اللہ کا شکر ہے کہ کسی قسم کی پیشنٹ کو دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا. اب سفیشینٹ اماؤنٹ میں نمبر آف بیڈ موجود ہیں, ہر قسم کی ادویات جو اور سارے لیب ٹیسٹ وہ بھی ہم جو گورنمنٹ کے پبلک سیکٹر ہاسپٹل ہیں وہاں پر فری دے رہے ہیں. جو CBC ہیں, جو NS1 ٹیسٹ ہیں, ہر چیز کا لیب ٹیسٹ, ادویات, بیڈ, میڈیکل کیئر مکمل طور پر فری پرووائڈ کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اسد اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور دانا بھی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے.